کوالٹی والی چیز ماشاء اللہ بلاوان واسطے لے آئی ہے اے پلس کوالٹی والی، تو بڑے دوست فرمائش کرتے ہیں کہ فوجی بھائی ناگرا ڈبے ماشاء اللہ سیٹ لیا اے پلس کوالٹی والا، تو لاؤ جناب ماشاء اللہ دوستوں کی فرمائش ہے ماشاء اللہ ناگرا ماشاء اللہ ناگرا ماشاء اللہ سیٹ لے آئے ہیں، تو لاؤ جناب تندور رکھ کے ویڈیو بنا کے چیک کروائی نے ماشاء اللہ پہلے سوئے چ ماشاء اللہ بکری، تو لاؤ بھی حسن ویکو خوبصورتی ماشاء اللہ ہر پوائنٹ والوں اے پلس ہی نے ماشاء اللہ، تو شام کا ٹائم ہے میں کہ بھائی نے ویڈیو بنا کے چیک کروا دئیے، تو دور رکھ کے ویڈیو بنا کے چیک کروا رہے ہیں، اور لکھ روپیے والی چیز ہے ان شاء اللہ تو ہزار روپیے مل سی بنا خوبصورتی اور حسن ماشاء اللہ چیک کرو، اس تو بعد خوبصورتی نہیں ہوتی، تو پہلے صبح چنے منہ دو دندے اور ماشاء اللہ ویل چیک کرو، تو کنا دے لاپر بھی بنا چیک کرو، چنگے لمبے کان نے ماشاء اللہ، اور حسن والی چیز نے، اور ڈیڑھ تو دو لیٹر دودھ والی ماشاء اللہ بکری نے پی ماشاء اللہ، طوطا فیس اچھے اور منہ دو دانے دو ویکو بالکل تیر والی کر سیدھی اور خوبصورتی اور کوالٹی ماشاء اللہ تھوڑی اکھ دے سامنے ماشاء اللہ بہترین سیٹ نے بھی جس بھی چاہیے ان شاء اللہ رابطہ کریا بالکل مقبول رائٹ ان شاء اللہ مل جیسی صحیح ذرا دانت پاڑ کے بکھا ہونا دندی ہے چوکی ہے چھگی ہے تو بلا انہوں پتہ لگے، لو بھی دو دانے نے چوکی ہوئے روپیے دو دانے نے چھ دند بار والا اتنا جتنا ہائٹ کر دے دیا بھی حالانکہ جتنا ہائٹ کر دے چیز اٹھ اٹھ دند ہو جاتی ماشاء اللہ پٹھا سامنے ماشاء اللہ کلر ویکو ماشاء اللہ ہر پوائنٹ والوں اے پلس ہی نے ماشاء اللہ، تو شوق رکھنا تو بھی شوق رکھو ٹائڈیاں دوگری لاؤن کا بھی فائدہ نہیں ہوتا، تو ماشاء اللہ خوبصورت چیز لو بھی حوانہ چڈا ہی ماشاء اللہ تمہیں چیک کروانے ماشاء اللہ چیک لو بھی حوانہ چڈا ماشاء اللہ چیک کرو ماشاء اللہ ڈیڑھ لیٹر دودھ کنفرم ہے پیا، تو بعد بھی کھڑ چھڑ مار کے جانا ویڈیو بنے دینا بھی کوئی کھڑ چھڑ نہیں وجہ خوبصورت چیز نے حالانکہ بالکل لبھی ہے پی دو دندے تو دوسرے صبح کے انہیں ماشاء اللہ اور بھی دودھ بدا وہ بھی ماشاء اللہ دودھ بدا جا ہونا کیونکہ گبن ہی ہے لو جناب ساری تمہیں بھی کھا رہے ہیں ساری بھی کھا رہے ہیں بھی گبن نے گرنٹی شدہ گبن ہے پی، لیکن بھی ہن ڈیڑھ مہینے کی کیونکہ جن کو لیا انہیں کہا فوجی بھائی مہینے ڈیڑھ کی پکی گبن ہے پی کیونکہ ایالیاں کو لیا ہے، تو ماشاء اللہ ہر پوائنٹ والوں بھی اے پلس نے شوق رکھنا تھی جی شوق رکھو ٹائڈیاں دوگری لاؤن کا بھی فائدہ نہیں ہوتا انہیں، تو ریٹ ہی بالکل تو حسن والوں کوئی کمی نہیں بھی جی اگر ساری لوکیشن پہ آنا چاہو لوکیشن ساری لڈن شہر ضلع بہاڑی لڈن مین اڈے تے یو بی ایل بینک اور پی ایس او پمپ کے بالکل سامنے بھی رہا، تو ایالیاں کو ماشاء اللہ خریدی ہوئی نے تو دوسرے سوئے دے وچ ہی ماشاء اللہ ہو گئی جی لے لیے پی گرنٹی شدہ تین مہینہ کی ماشاء اللہ پاٹھی نے حسن والی ماشاء اللہ پاٹھی نے، تو جس بھی چاہیے جناب سکرین تے نمبر چلتا پہ اس رابطہ کریا ہے ان شاء اللہ پیار محبت رہنے سارے بھی خوش ہو سن، تو سعید بھائی ذرا ٹور کے بکھاؤ چارا دوبارہ کھوا کے بکھاؤ ٹھیک ہے، تو لو بھی ماشاء اللہ ٹور پھیر کے بھی کھا رہے ہیں ماشاء اللہ صحت مند اور ایکٹیو ماشاء اللہ چیز نے حسن والی چیز